بالکل ٹھیک سر. آخری سوال سر, گزشتہ دنوں آپ کے حوالے سے ایک ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر زیر بحث بن رہا جس میں موجودہ حالات میں عسکری مداخلت کی نفی کی گئی, کیا واقعی آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ حالات میں عسکری مداخلت نہیں ہے یا آپ کا پورا وہ بیان دکھایا ہی نہیں گیا اس ویڈیو کلپ میں؟ جی دیکھیے, وہ جو ویڈیو کسی نے کی ہے وہ ایک کلپ نکالا ہے, آؤٹ آف کانٹیکسٹ کیا ہے. میں نے تو اگر وہ پوری آپ ویڈیو سنیں تو اس کے اندر یہ کہا کہ پاکستان کے اندر کنونشن لیگ بنانے کا تجربہ ناکام ہوا, پاکستان میں کاف لیگ بنانے کا تجربہ ناکام ہوا, اور اب پاکستان میں پی ٹی آئی مسلط کرنے کا تجربہ بھی ناکام ہوا ہے. تو میری امید ہے کہ اب ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے سبق سیکھا ہوگا اور وہ کسی سیاسی سرگرمی سے دور رہیں گے. وہ ہمارا قومی ادارہ ہے اور فوج جو ہے وہ کسی ایک پارٹی کی نہیں ہوتی, وہ پاکستان کی تمام پارٹیوں کی کامن پراپرٹی ہے. ہر پاکستانی اپنی فوج پہ ناز کرتا ہے اور فوج جو ہے وہ کسی ایک سیاسی جماعت کے ساتھ جب نتھی ہو جاتی ہے تو وہ ملکی سلامتی کے لیے خطرہ ہے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جب کاف لیگ کا دور آیا تو فوج کی کاف لیگ سے اس قدر ایک پرسیپشن میں نسبت ہو گئی تھی کہ ایک ایسا وقت آیا کہ اس وقت یہ حکم نکالنا پڑا کہ ہمارے فوجی افسران وردی پہن کے شہروں کے اندر نہ جائیں. تو یہ ملک کے لیے اچھی صورت نہیں ہے. تو اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے جو مسلح افواج ہیں ان کا کردار غیر جانبدار رہنا چاہیے اور ہمیں اس ملک کے اندر سب کو مل کر بیٹھ کے, دیکھیے اس وقت جہاں پاکستان کھڑا ہے اس کو کوئی ایک فرد, کوئی ایک جماعت یا کوئی ایک ادارہ تنہا اس دلدل سے نہیں نکال سکتا. پاکستان کے سیاستدانوں کو, پاکستان کی عدلیہ اور ججز کو, پاکستان کے جنرلز اور عسکری اداروں کو, پاکستان کے بیوروکریٹس کو, پاکستان کے پرائیویٹ سیکٹر کو اور پاکستان کے میڈیا کو, سب کو. یہ موورز اینڈ شیکرز ہیں. ہم سب کو ایک ضابطہ اخلاق پہ متفق ہونا چاہیے کہ اس ملک کو آئین کی حکمرانی پہ کیسے چلانا ہے. وہ فریم ورک جو آئین ہمارے سامنے متعین کرتا ہے اس پہ ہم اس ملک کو چلاتے ہوئے کم از کم 10 سال کا ایک سٹیبلٹی کا ڈیکیڈ دیں, چونکہ کسی بھی اقتصادی پالیسی کو اثرات دکھانے کے لیے 10 سال لگتے ہیں. تو ہمیں اس ملک میں اب سٹیبلٹی پیدا کرنی ہے اور اس ملک کو چلانے کا ایک ہی طریقہ ہے جو ہمارا 1973 کا آئین ہے. اس سے اگر ہم نے روگردانی کی, جس طرح کہ آج ہم بحثیں سن رہے ہیں کہ صدارتی نظام تو فلانا نظام, بھائی 72 سال ہو گئے ہیں, یہ خدا کے لیے ان تجربوں کو چھوڑ دیں جو نہیں چل سکے. اگر صدارتی نظام کامیاب ہونا ہوتا تو ایوب خان کے بعد صدارتی نظام چلتا, اگر صدارتی نظام کامیاب ہونا ہوتا تو صدر مشرف کے بعد صدارتی نظام چلتا, اگر صدارتی نظام کامیاب ہونا ہوتا تو صدر ضیاء کے بعد صدارتی نظام چلتا. ہم نے 10-10 سال صدارتی نظام بھگتا ہے, اس کے پھر نقصان بھی بھگتے ہیں اور پھر ہم واپس آ جاتے ہیں. تو یہ جو دائروں کا سفر ہے یہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے. اب ہمیں صرف اسی راستے پہ چلنا ہے جو ہمارے آئین کا راستہ ہے, استحکام سے چلنا ہے اور سب نے مل کر چلنا ہے. اگر ہم ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچیں گے تو وہ, آپ کو پتہ نا ایک لطیفہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ جہنم کے مختلف گوشوں پہ مختلف قوموں پہ اللہ میاں نے فرشتے کھڑے کیے ہوئے تھے کہ بھی ادھر سے کوئی بھاگنے کی کوشش کرے تو اس کو واپس جہنم میں پھینک دو. تو جہاں پاکستانی تھے وہاں کوئی فرشتہ نہیں کھڑا تھا. تو پوچھا گیا کہ بھی ادھر کیوں نہیں کوئی کھڑا, انہوں نے کہا کہ جو باہر نکلنا چاہتا ہے اگلا اس کی ٹانگ کھینچ کے پھر اسے اندر لے آتا ہے. تو اس روش سے ہمیں نکلنا ہوگا, ہمیں ایک قوم کے طور پہ آگے چلنا ہے. یہ بہترین قوم ہے, ہمیں اب انتشار اور نفرت کو ختم کرنا ہے, ایک دوسرے کو قبول کرنا ہے. اختلاف ہو سکتا ہے لیکن اس اتفاق کے ساتھ ہمیں کولیبریشن کرنا بھی سیکھنا ہے کہ ہم یکجا بھی ہو سکتے ہیں جہاں ملک کی بات ہو. تو مجھے یقین ہے کہ اگر ہم اس اسپرٹ کے ساتھ چلیں تو یہ ملک بہت جلد ایک ایسا مقام حاصل کر لے گا کہ دنیا ہم پہ رش کرے گی.